گاڑی سے نہ اترے، عوام نے احتجاج کیا تو گارڈز نے ہوائی فائرنگ کر دی، عوام منتشر ہو گئے۔ بیوسان صاحب آئے، منظور وسان، منظور وسان ویڈیو، منظور وسان ویڈیو، ایک منٹ صاحب، احتجاج ریکارڈ، احتجاج، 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 احتجاج ریکارڈ، احتجاج، احتجاج، بچری نہیں، بچری نہیں، ایک منٹ، ایک منٹ، آرام سے، ایک منٹ، ایک منٹ، ایک منٹ، ایک منٹ، ایک منٹ، گال تو بدھو، پانی جو مسئلہ ہے، پانی جو، پاکستان میں سیلاب سے ہزاروں بستیاں اجڑ گئی ہیں، حرم شریف میں